बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। कराची में जो केपीओ पर हमला हुआ उसके बाद के मनाजिर आप टेलीविज़न स्क्रीन पर मुसलसल देख रहे हैं। अंदर की जो फुटेजेस सामने आई हैं आज सुबह, कल रात में, उनको देखकर अंदाज़ा हो रहा है कि क्या भयानक सूरत हाल रही होगी। लेकिन इस हमले के बाद मुतअद्दिद पुलिस ऑफिशल्स ने, जिनसे मीडिया बात कर रहा है, अखबारात बात कर रहे हैं, नाम जाहिर ना करने की शर्त पर खौफनाक इंकशाफात किए हैं। मेरी खुद 2 पुलिस ऑफिसर्स से बात हुई। उन्होंने ऐसी चीज़ें बताई हैं कि जिनको सुनकर बंदा परेशान हो जाए। अभी आपके सामने रखते हैं, एक मजाक है, एक वीडियो भी मैं आपको दिखाऊंगा जो हमारे साथ किया जा रहा है, हमारे अहलकारों के साथ ख़ास तौर पर किया जा रहा है। ये अपनी जान हथेली पर लेकर खड़े होते हैं और अपनी जान हथेली पर लेकर खड़े होने वालों के साथ भी ये कितना भयानक मजाक है, अभी मैं आपके सामने रख देता हूँ। इसके अलावा शेख रशीद अहमद साहब ने ये बताया है कि उनके साथ बड़ी ठीक ठाक किस्म की डकैती की गई है। इस डकैती की मालियत जो शेख रशीद साहब बता रहे वो कोई 17-18 लाख रुपए के करीब है। ये भी मैं भी आपको बताता हूँ। और ये डकैती किसी और ने नहीं, पुलिस ने की है। लेकिन सबसे पहले जो सिक्योरिटी की सूरत हाल केपीओ की है वो आपको दिखा दूँ। सबसे पहले ये वीडियो देखिए। ये वीडियो अंदर की वीडियो है, उस वक्त की वीडियो है जब लाइव एक्शन जारी था। अंदर ये दहशतगर्द मौजूद थे, इनसे लड़ाई जारी थी। हमारे जवान अपनी जान हथेली पर लेकर इनसे मुकाबला कर रहे थे। उस वक्त की इस वीडियो को देखकर आप देख सकते हैं कि अंदर ये एक्शन जारी था। लोग सवाल कर रहे हैं कि ये असल में सब कुछ हो भी रहा था या बाद में हो जाने के बाद दिखाने के लिए वीडियोस वगैरह बनाई गई हैं, किया क्या गया है। 3 नौजवान अहलकार हैं और इन तीनों नौजवान अहलकारों के पास एक प्रोटेक्टिव सूट होता है। उसमें हेलमेट शामिल होता है, उसमें बुलेट प्रूफ जैकेट होती है, उसमें सर से पैर तक तमाम हिफाजती इक़दाम होते हैं। वो प्रोटेक्टिव सूट आपको नज़र नहीं आ रहा। जिस तरह से ये वेपन लेकर मौजूद हैं इस लाइव सिचुएशन में, उसको आप देखिए। इस सिचुएशन की वीडियो बन रही है। यानी जिस तरह से हमारे अहलकार झांक झांक कर वहाँ मौजूद हमला आवरों से मुकाबला कर रहे हैं, इसकी वीडियो बन रही है। और अगर आप देखें तो एक सीन में जब मुकाबला करने वाला दूसरी तरफ आ जाता है, कॉरिडोर के दूसरी तरफ आ जाता है, तो वीडियो बनाने वाला जिसके पास यकीनन वेपन नहीं है, वो तो वीडियो बना रहा है, वो मुकाबला करने वालों से ज़्यादा आगे जाकर झांक कर वीडियो बनाता है, कैमरा आगे ले जाकर वीडियो बनाता है। ये सब कुछ यहाँ पर हुआ है। बहुत अजीब है। मेरी जिन ऑफिसर से बात हुई उन्होंने कहा कि अगर नाम ना लिया जाए तो आपको बता सकते हैं कि सिक्योरिटी बिल्कुल ठीक नहीं है। पेशावर के हमले के बाद तो होना ही चाहिए था कि सिक्योरिटी हाई अलर्ट होती, एक्सट्रीम हाई अलर्ट, लेकिन ऐसा नहीं था। पता क्या चल रहा है अब तक की तहकीकात में? 3 चेक पोस्ट, तीनों खाली थी। अब इसकी मल्टीपल रीजन सामने आ रही हैं। कि रीज़न ये भी सामने आ रही है कि शिफ्टें चेंज होने का वक्त था, इसलिए वहां पर सिक्योरिटी नहीं थी। इमेजिन करें, शिफ्टें चेंज होने का वक्त था इसलिए वहां पर सिक्योरिटी नहीं थी। लेकिन सिक्योरिटी नहीं थी। यहां कमांड एंड कंट्रोल सेंटर है कराची का, और इस इमारत में, कराची पुलिस चीफ की इस इमारत में अक्सर कैमरे काम नहीं कर रहे। बाकी शहर का अल्लाह हाफिज, कराची पुलिस चीफ की इमारत में अक्सर कैमरे काम नहीं कर रहे। और इसके एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स पर भी सिक्योरिटी बहुत नाकिस है। ये पता चल रहा है, बड़ा फेलियर है ये जो कुछ सामने आ रहा है। और इसके साथ साथ आप ये देखिए कि कराची की जो पुलिस है, अगर आप उसको हर तरह से शामिल कर लें, मुख्तलिफ विंग्स में, हिस्सों में ड्यूटी अंजाम देने वाले लोग, इनकी फोर्स के मुख्तलिफ नाम देकर इन्हें जगह जगह मुख्तलिफ हिस्सों में बांटा गया है, उन सबको शामिल कर लें तो कोई 44,000 के करीब अहलकार हैं। उनमें अहम तरीन इमारतों और अहम तरीन शख्सियात की ड्यूटी देने वालों को निकाल दें तो शहर के लिए कोई 24,000 अहलकार हैं। इस शहर की आबादी पे अगर आप उन्हें डिवाइड करने बैठें तो तकरीबन 1200 शहरियों पर एक पुलिस वाला है। और पुलिस की अपनी सिक्योरिटी का हाल क्या है आपने देख लिया है। ये कराची पुलिस के चीफ का ऑफिस है। और फिर इनके पास जिस तरह का इक्विपमेंट है, असलहा इनके पास नाकाफ़ी, सिक्योरिटी आलात इनके पास नाकाफ़ी,
اور بیریئرز وغیرہ بھی ان کے پاس ناکافی ہیں. یہ ان کی اپنی اہم ترین عمارتوں کی صورتحال ہے. اب جو حملہ آور ہیں ان کے حوالے سے کیا پتہ چل رہا ہے؟ ایک کفایت اللہ، یہ 22 سال کا ہے. اس کا تعلق خیبر پختونخوا میں لکی مروت سے بتایا جا رہا ہے. دوسرا ہے زالہ نور، یہ 21 سال کا ہے. یہ شمالی وزیرستان سے تعلق رکھتا ہے. ان میں سے بعض سامنے سے داخل ہوئے، ان میں سے بعض پیچھے سے داخل ہوئے، تو سیکیورٹی دونوں طرف کمپرومائز تھی. ایک گاڑی میں آئے ہیں یہ لوگ، کرولا گاڑی بتائی جا رہی ہے گولڈن کلر کی. اس کے مالک کو جو ہے وہ اٹھایا گیا. اس نے یہ بتایا کہ میں نے گاڑی بیچ دی تھی ایک کار ڈیلر کو. اس نے آگے اس گاڑی کا کیا کیا ہے مجھے نہیں معلوم ہوا. یہ اب تک کی تفتیش میں پتہ چلا ہے. ہمارے ہاں گزشتہ کچھ عرصے میں مسلسل حملے ہوئے ہیں. سب سے زیادہ جانیں پولیس والوں نے دی ہیں. ناکوں پہ کھڑے ہو کر جانے دی ہیں، اہم ترین عمارت کی حفاظت میں جانے دی ہیں. اور ان کے اپنے سینٹرز، وہ پنجاب میں ہوں، سندھ میں ہوں، خیبر پختونخوا میں ہوں یا بلوچستان میں، ان کے اپنے سینٹرز پر حملے ہوئے ہیں اور ان حملوں میں ان کی جانیں گئی ہیں. ٹی ٹی پی نے اس کی ذمہ داری قبول کی. یہاں تک ہمیں پتہ چل گیا. اس سے آگے تفتیش مزید ہوگی اور کچھ چیزیں ہمیں مزید پتہ چلیں گی. ذمہ داروں کا تعین یہاں ہونا چاہیے اور ان کو اس کا نتیجہ بھگتنا چاہیے. جو لوگ شہید ہوئے ان کے لیے یقیناً ادارے کا ایک سسٹم ہے. اس سسٹم کے تحت ان کے لواحقین کی کفالت کی جائے گی اور ان کا خیال رکھا جائے گا انشاءاللہ. لیکن اب تک جو کچھ نظر آ رہا ہے وہ ایک مذاق لگ رہا ہے کہ کس طرح سے یہ سب کچھ کیا گیا ہے. جنہوں نے جان دی ان کو تو سلام کہ انہوں نے بڑی بہادری کا مظاہرہ کیا، لیکن ان سب چیزوں کو ری وزٹ کرنے کی سیکیورٹی آڈٹ کے بعد ضرورت ہے. اب اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں، شیخ رشید احمد صاحب نے ایک عدد پرچہ کروایا ہے. یہ درخواست انہوں نے جمع کرا دی ہے اشفاق احمد وڑائچ جو ایس ایچ او ہے، اس کے ساتھ انسپیکٹر عاشق علی منور، اور پھر جو وہ لوگ جو انہیں گرفتار کرنے آئے تھے. شیخ رشید صاحب نے تو کچھ 200 نامعلوم افراد جو ہیں وہ ڈال دیے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ 2 تاریخ فروری کی رات تقریباً 12:30 بجے اپنے گھر میں بحریہ گولف سٹی مری ایکسپریس وے مری ایکسپریس وے کی حدود میں سو رہا تھا کہ چند نامعلوم افراد میرے کمرے کا دروازہ توڑ کر اندر آ گئے. مجھے زبردستی اغوا کرنے کی نیت سے کمرے سے پکڑ کر باہر لے آئے. میں نے دیکھا کہ میرے باورچی، گارڈ، ڈرائیور، دیگر ملازمین پر تشدد کیا جا رہا تھا. اور اشفاق احمد نے اپنا تعارف کرایا کہ میں پولیس انسپیکٹر ہوں اور آج میں تمہیں سبق سکھانے آیا ہوں. اس پر میں نے کہا میرے خلاف تھانہ اپارہ میں جاری کارروائی کو اسلام آباد ہائی کورٹ نے معطل کر دیا ہے اور اس کیس کا تمام ریکارڈ اپنے پاس بلا رکھا ہے، جس پر اشفاق نے بڑی دیدہ دلیری کے ساتھ کہا عدالتوں کو بھی دیکھ لیں گے. ملزم نے میرے اصرار کرنے کے باوجود مقدمے کی بابت مجھے نہیں بتایا اور ہمراہی افراد کو کہا اس کو پکڑ کر میرے پیچھے لے آؤ. ملزم اشفاق احمد وڑائچ، انسپیکٹر عاشق علی منور، فضل عباس، عثمان ظہور کانسٹیبل مجھے دوبارہ بیڈ روم میں لے گئے جہاں پر سائل کے یعنی شیخ رشید کے نے میرے 3 عدد آئی فون 13 پرو میکس پڑے تھے، اٹھا لیے. الماری کی تلاشی لی، وہاں سے 2,72,000 روپے کیش تھا. 6 قیمتی گھڑیاں تھیں وہ اٹھا لی ہیں. سادہ کپڑوں میں ملبوس اشخاص جن کو میں سامنے آنے پر پہچان سکتا ہوں. انہوں نے کہا کہ مال غنیمت میں سے جتنا لوٹ سکتے ہو لوٹ لو. میرے ملازموں کی جیبوں میں اخراجات کی مد میں موجود رقم نکالی اور 2 عدد موبائل سیمسنگ زبردستی چھین لیے. دیگر قیمتی سامان کے ساتھ میری ذاتی حفاظت کے لیے موجود 3 لائسنسی بندوقیں بھی چھین لی. میرے ملازموں کو مارا پیٹا، تشدد کیا. بندوقوں کے زور پر ان سے بیان ریکارڈ کروایا کہ کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا گیا ہے اور نہ ہی پولیس اپنے ساتھ کچھ لے کر جا رہی ہے. ملزموں نے میرے گھر کی قیمتی اشیاء اپنی پرائیویٹ گاڑیوں میں لاد لی اور مجھے زبردستی ایک پرائیویٹ گاڑی میں بٹھایا اور میرے گھر پر حملہ آور ہو کر مجھے اغوا کر کے اور میرے ملازموں پر تشدد کر کے اور میرے موبائل فونز، قیمتی اشیاء وغیرہ لے کر میرے ساتھ سخت زیادتی کی ہے. قانونی کارروائی کی جائے، انصاف فراہم کیا جائے. یہ شیخ رشید صاحب کی درخواست ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کچھ 17-18 لاکھ روپے، اس سے کہیں زیادہ مالیت کی چیزیں ہیں. 3 عدد آئی فون 13 پرو میکس. اس کے بعد گھڑیاں، شیخ رشید صاحب کے پاس جو گھڑیاں ہیں ایک گھڑی لاکھوں روپے کی ہے اور پھر اس کے بعد دیگر چیزیں اور ویپن وغیرہ، یہ کہیں زیادہ مالیت کی چیزیں ہیں جو شیخ رشید صاحب کہتے ہیں کہ ان سے لوٹی گئی ہیں. شیخ رشید صاحب نے جب جیل سے چھوٹے تھے تب بھی سب کچھ بتایا تھا کہ ان کے ساتھ یہ ہوا. اب انہوں نے اس کی درخواست دے دی ہے. کیا اس سلسلے میں کچھ ہوگا؟ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو ہمارے ہاں جب پولیس کچھ لے کر چلی جاتی ہے
تو تقریباً ناممکن ہوتا ہے کہ وہ چیزیں واپس ملیں. اور پولیس نے تو یہاں پر یہ بھی لکھوا لیا ہے کہ ہم نے کچھ نہیں کیا. شیخ رشید صاحب بتا رہے ہیں ہم کچھ لے کر نہیں جا رہے. تو شیخ صاحب کو چاہیے کہ ان تمام چیزوں کو بھول جائیں. درمیانے پیسے والے آدمی ہیں شیخ صاحب, وہ یہ تمام چیزیں دوبارہ لے سکتے ہیں. لیکن اگلی بار جو لیگل بیٹل ہے اس میں شیخ صاحب صرف رکوائیں نہیں کسی بھی کارروائی کو, ضمانت قبل از گرفتاری بھی حاصل کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.